जलवाए जाना, जलवाए जाना, जलवाए जाना, जलवाए जाना, मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरी खल्की कुल्लिहिम, मौला या सल्ली لما سلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. نا کوئی آپ سا ہوگا نا کوئی آپ جیسا تھا, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا, زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. دلیل زندگی وہ ہے, کمال بندگی وہ ہے, کوئی بھی دور ہو اس میں میرا جے آدمی وہ ہے, وہی تو دین و دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہی. جلوائے جانا, جلوائے جانا, جلوائے جانا, جلوائے جانا, مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبی بیکا خیر خلق کلہم. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین, کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا, کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا, حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہی. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے, خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے, وہی سردار عالم ہے, وہی غمخوار امت ہے, وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے, شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم. مولا یا صلی و سلم دائما.